بجلی کی لوڈ شیڈنگ ملکی مسائل میں سے ایک بڑا اور اہم ترین مسئلہ بن چکی ہے۔ یہ وہ مسئلہ ہے جو ہماری ملکی ترقی کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ صنعت، زراعت، تجارت، بینکنگ اور ٹیچنگ سمیت ہماری ملکی پیداوار کا ہر شعبہ بجلی کا محتاج ہے، اور بجلی نہ ہونے کی صورت میں نہ صرف اشیاء کی پیداوار میں رکاوٹ ہو رہی ہے بلکہ ملکی ترقی اور استحکام بھی عدم تحفظ کا شکار ہو رہا ہے۔ دہاڑی دار طبقہ، دفاتر اور فیکٹریوں میں کام کرنے والے ملازمین، بجلی سے چلنے والی مشینوں پر دن بھر روٹی کمانے والے غریب لوگ اور طلباء و گھریلو خواتین، سب کا یہی رونا ہے کہ بجلی کی آنکھ مچولی سے ان کے روز مرہ کے معاملات ڈسٹرب ہو کر رہ گئے ہیں۔ پاکستانی خبر رساں ادارے کی شائع کی گئی رپورٹ کے مطابق بجلی کا شارٹ فال 2800 میگا واٹ ہو گیا ہے، جس کے بعد ملک بھر میں 8 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ وزارت بجلی و پانی کے مطابق اس ہفتے کی طلب 17800 میگا واٹ اور پیداوار 15000 میگا واٹ تھی۔ بعض شہروں میں تو لوڈ شیڈنگ کا یہ عالم ہے کہ بجلی 1 گھنٹہ آتی ہے، 2 گھنٹے چلی جاتی ہے۔ عوام کے احتجاج کو محض واویلا سمجھ کر نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پوری معاشی اور سماجی سرگرمیوں کا دار و مدار بجلی پر ہے۔ چنانچہ اس کی بندش کاروباری زندگی کو بری طرح متاثر کرتی ہے۔ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ دونوں بڑے ڈیمپوں میں پانی کی سطح خطرناک حد تک کم ہو چکی ہے، جس کی بنا پر پن بجلی کی پیداوار بہت معمولی رہ گئی ہے۔ اپریل کے وسط میں درجہ حرارت بڑھنے اور برف پگھلنے کے باعث ڈیمپوں میں پانی کی سطح بہتر ہونے سے حالات معمول پر آ جائیں گے، لیکن لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے اعلان کرنے والوں کو بلند و بانگ دعوے کرتے وقت زمینی حقائق کو پیش نظر رکھنا چاہیے تھا۔ ان حقائق پر ارباب دعوے دار کو نظر رکھنی چاہیے تھی۔ ڈیمز کے بھرنے تک متبادل ذرائع سے بجلی پیدا کرنے کی منصوبہ بندی ہونی چاہیے۔ پن بجلی کا سارا دار و مدار بارشوں اور برف کے پگھلنے پر ہے، اور یہ قدرتی ذرائع انسانی بس سے باہر ہیں۔ ان حالات میں توانائی کے بحران کی جو وجہ دکھائی دیتی ہے، ان میں حکومتی توجہ کا فقدان، نجی شعبے کے قرضے اور سب سے بڑھ کر فرسودہ ترسیلی نظام ہے۔ حکومت کو اس حوالے سے جامع حکمت عملی واضح کرنی چاہیے۔ توانائی بحران کے خاتمے کو اپنی اولین ترجیحات میں شامل کر کے بجلی کے ترسیلی نظام کو جدید ترین ٹیکنالوجی کے عین مطابق مکمل طور پر تبدیل کرنا ہوگا۔ بلا شبہ یہ کوئی آسان ہدف نہیں، لیکن بالآخر قدم اٹھانا ہی ہوگا۔ دنیا کے متعدد ممالک کی طرح متبادل ذرائع پر انحصار بڑھایا جائے، جس میں سورج، ہوا، کوئلے کے علاوہ اٹامک انرجی بھی شامل ہے، اور چھوٹے ڈیم بھی۔ ایسا نہ کیا گیا تو ہمیں اس بحران سے نجات نہ ملے گی۔ اردو کا درخشاں ستارہ، وصال اردو۔